बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम ईस्ट प्रोजेक्ट के मॉड्यूल 4 के यूनिट 1 को डिस्कस करेंगे। आपकी आसानी के लिए और समझने के लिए मैंने इस मॉड्यूल को सादा उर्दू में ट्रांसलेट कर दिया है ताकि आप तक इसका मकसद पहुंच सके। और लर्निंग प्रोसेस चूँकि हमेशा जारी रहना चाहिए, तो हम इससे यकीनन कुछ ना कुछ नया भी ज़रूर सीखेंगे और एट द एंड हम इस काबिल भी हो जाएंगे कि हम अपने मॉड्यूल को खुद से कंप्लीट कर सकें, एक्टिविटीज़ को खुद से सॉल्व कर सकें और अपना सर्टिफिकेट खुद से जनरेट कर सकें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि इस तरह की बहुत सी मालूमाती वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और हम यूँ ही एक दूसरे का साथ देते रहें और एक दूसरे तक मालूमात पहुँचाते रहें। तो चलें आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। कायद ऐप में लॉगिन करने के बाद हमने मॉड्यूल 4 पे जाना है, तो ये पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा। इसमें सबसे पहले ओवरव्यू का पेज आता है और हम जानते हैं कि हर मॉड्यूल की तरह ये मॉड्यूल भी 6 यूनिट्स पर ही मुश्तमिल है। असातिज़ा अपने तलबा के लिए ज़ुबान सीखने में तहरीरी महारतों की अहमियत के बारे में सीखेंगे और असातिज़ा उन महारतों को बेहतर करने के लिए तलबा को मौक़े फ़राहम करेंगे। वो लेसन राइटिंग और एक्टिविटीज़ की तैयारी और मनसूबाबंदी करना भी सीखेंगे। असातिज़ा को तहरीर के मुख्तलिफ़ मराहिल यानी मुख्तलिफ़ स्टेजेस से भी मुतारिफ़ कराया जाएगा और उनको मौसर असबाक की मनसूबाबंदी करने में मदद दी जाएगी, जिसमें तमाम मराहिल यानी तमाम स्टेजेस शामिल हों। मॉड्यूल 4 का मकसद असातिज़ा कराम को क्लास रूम में लिखने की मुख्तलिफ़ सरगर्मियों के बारे में जानने में मदद करना और तहरीरी सरगर्मी के मुख्तलिफ़ मराहिल को मुनज़्ज़म करने के लिए उस्ताद के किरदार के बारे में जानना है। और ये मॉड्यूल असातिज़ा के तामीरी तासुरात के साथ अपनी तहरीर में तरमीम और बेहतरी के लिए अपने तलबा की मदद करने के लिए सीखने वाले असातिज़ा के साथ इख्तिताम पज़ीर होगा। लुकिंग अहेड में वो क्या कहते हैं कि आप इस मॉड्यूल में क्या क्या सीखेंगे। तो पहले यूनिट में ज़ुबान सीखने में लिखने की महारतें क्यों अहम हैं। दूसरे यूनिट में सीखेंगे असातिज़ा तहरीरी सरगर्मियों की तैयारी कैसे कर सकते हैं। तीसरे यूनिट में हम सीखेंगे असातिज़ा तहरीरी सबक की तैयारी कैसे कर सकते हैं। चौथे यूनिट में असातिज़ा क्लास रूम में तहरीरी सरगर्मियों का इंतज़ाम कैसे कर सकते हैं। पाँचवें यूनिट में असातिज़ा तलबा की तहरीरी महारत को बेहतर करने में किस तरह मदद कर सकते हैं। और छठे यूनिट में असातिज़ा तहरीरी महारतों का अंदाज़ा कैसे लगा सकते हैं और इस शोबा में अपनी पेशा वराना ज़रूरियात की निशानदही कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है व्हाट डू वी मीन बाय राइटिंग स्किल्स। राइटिंग स्किल से हमारा क्या मतलब है, इसमें फ़ोकस पहला पॉइंट देखते हैं। यूनिट 1 में आप लिखने की महारत के बारे में सोचेंगे और इस यूनिट में 3 फोकस एरियाज़ हैं। नंबर 1 है ज़ुबान सीखने में लिखने की महारत की अहमियत। नंबर 2 है कोर्स की किताबों में तलबा के लिए अपनी तहरीरी सलाहियतों को फ़रोग़ देने के मौक़े। और नंबर 3 है लिखने की महारतें जो तलबा को मुख्तलिफ़ हालात में तैयार करने की ज़रूरत होती है। इसके लर्निंग आउटकम्स या तदरीसी नताइज। इस यूनिट के इख्तिताम तक आप इस काबिल हो जाएंगे प्राइमरी सतह पर ज़ुबान सीखने में तहरीरी महारत की अहमियत की वजाहत कर सकें, बयान कर सकें कि तलबा दूसरी ज़ुबान में कैसे लिखना सीखते हैं यानी सेकंड लैंग्वेज में वो कैसे लिखना सीखते हैं। तज्ज़िया कर सकेंगे कि निसाबी किताब की सरगर्मियाँ तलबा को कौमी निसाब में स्टैंडर्ड्स और SLOs को हासिल करने में किस तरह मदद करती हैं। और निसाबी किताबों में ट्रांजैक्शनल राइटिंग और क्रिएटिव राइटिंग के दरमियान अहम फ़र्क की निशानदही। क्रिएटिव राइटिंग क्या है, वो तहरीर जो तख्लीकी सलाहियतों, ख़ुद इज़हार ख़याल और कहानी सुनाने की महारतों को परवान चढ़ाती है, अक्सर तख़य्युलाती और फ़नकाराना यानी आर्टिस्टिक लैंग्वेज के इस्तेमाल के ज़रिए से। इस पेज पे क्रिएटिव राइटिंग का वर्ड ब्लू कलर में नज़र आ रहा है, तो जो भी जिस पेज पर ब्लू कलर में कोई
हेडिंग या कोई डेफिनेशन होगी उसको साथ ही उसी पेज पे रेड कलर के बॉक्स के अंदर मैंने आपकी आसानी के लिए लिख दिया है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं तो की प्रिंसिपल्स या कलीदी असूल हमारे सामने आते हैं। तहरीर कम्युनिकेशन की एक शक्ल है, यानी राइटिंग कम्युनिकेशन की एक शक्ल है। पढ़ने और लिखने की महारतों की नशोनुमा का आपस में गहरा ताल्लुक़ है। ख्वानदगी की इब्तदाई तरक्की हरूफ, आवाज़ और प्रिंट के बारे में आगाही के साथ शुरू होती है। बच्चे इनफरादी खतूत लिखने से लेकर अल्फाज, जुमले और मतन लिखने तक अपनी तहरीरी सलाहियतों को तैयार करते हैं। क्लासरूम की सरगर्मियाँ जो लिखने के अमल के मराहिल पर मरकूज़ होती हैं, वो बड़े बच्चों को ज़्यादा कामयाब मुसन्निफ़ बनने में मदद करती हैं। तलबा मखसूस ज़ैली महारतों की मशक के ज़रिए अपनी तहरीरी सलाहियतों को फ़रोग़ देते हैं। दरसी किताब की सरगर्मियाँ तहरीर को असबाक में ज़म करती हैं। क्रिएटिव राइटिंग की मशक करना तलबा के लिए एक जगह फ़राहम करता है जहाँ वो अपने तख़य्युल और महारत को इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रिएटिव राइटिंग तलबा को ज़ुबान के साथ तख्लीकी अंदाज में खेलने और उनके सीखने को बढ़ाने की तरगीब देती है। तलबा क्रिएटिव राइटिंग के ज़रिए अपनी राय, इल्म और एहसासात का इजहार कर सकते हैं। ट्रांजैक्शनल राइटिंग स्ट्रेट फॉरवर्ड होती है और अपने एंड गोल पर फोकस करती है। यहाँ पे जो ऊपर क्रिएटिव राइटिंग का लफ्ज़ नीली राइटिंग में आया है वो पिछले पेज पे डिस्कस कर चुके हैं। अब नया लफ्ज़ है जो है ट्रांजैक्शनल राइटिंग। ये मखसूस मकासद के लिए लिखना, जैसे कि ईमेल्स, खतूत, रिपोर्ट्स या रस्मी मज़ामीन वगैरह, वाज़े और जामे मवासलत पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए। नेक्स्ट जब हम रिफ्लेक्शन, करंट नॉलेज एंड बिलीफ पे क्लिक करते हैं तो इस तरह से हमारे सामने ये पेज ओपन होता है जिसमें 4 तरह के सवालात हैं और यहाँ हमने बताना है कि हम इनसे एग्री करते हैं या नहीं। सबसे पहले तालिब इल्मों को मनसूबाबंदी करने या लिखना शुरू करने से पहले लिखने के लिए सामईन यानी ऑडियंस और उसके मकसद के बारे में इल्म होना ज़रूरी है। आप इससे एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं, कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। दूसरा सवाल है ट्रांजैक्शनल राइटिंग के अच्छी तरह से मुरतब करदा हिस्से में क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स का कोई किरदार नहीं होता। इसमें भी आपने अपनी मर्ज़ी से ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तीसरे नंबर पे है ट्रांजैक्शनल राइटिंग ज़ुबान की निसाबी किताबों के एक बड़े हिस्से का अहाता करती है। और चौथा है कौमी निसाब क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स और ट्रांजैक्शनल राइटिंग स्किल्स की नशोनुमा में यकसा तौर पर हिस्सा डालता है। तो इन चारों में आपने अपनी समझ बूझ के मुताबिक एग्री या डिसएग्री करके इसे सबमिट कर देना है। नेक्स्ट हमारे पास आता है सेल्फ असेसमेंट चेकलिस्ट। इस बारे में सोचें कि आप लिखने की महारत के बारे में पहले से क्या जानते हैं और आप किस चीज़ में अच्छे हैं। अपने एतमाद की सतह की दर्जाबंदी करके ख़ुद अंदाज़ा लगाएं, 1 सबसे निचली सतह और 5 सबसे ज़्यादा। आपकी आसानी के लिए मैंने इन 5 पॉइंट्स को भी लिख दिया है। इसकी हेडिंग है लिखने की महारत से हमारा क्या मतलब है, और इसमें पहला पॉइंट है कि मैं वजाहत कर सकता हूँ कि बुनियादी सतह पर ज़ुबान सीखने के लिए लिखना क्यों ज़रूरी है। अब आप इस बारे में ख़ुद को कहाँ रैंक करेंगे 1 से लेकर 5 तक, ये आप देख लें। दूसरा है मैं बयान कर सकता हूँ कि बच्चे कैसे लिखना सीखते हैं। इस बारे में आप कितना जानते हैं और अपने आप को कहाँ पे रैंक करेंगे, ये भी आपने ख़ुद करना है। नंबर 3 है मैं बच्चों को तहरीरी सबक में लिखने के लिए तैयार कर सकता हूँ। नंबर 4 मैं तलबा को क्रिएटिव और ट्रांजैक्शनल राइटिंग की सरगर्मियों की अहमियत को समझा सकता हूँ। नंबर 5 मैं तलबा को क्रिएटिव और ट्रांजैक्शनल राइटिंग के दरमियान फ़र्क से आगाह कर सकता हूँ। यूनिट के अख्ताम पर आप ये देखने के लिए ख़ुद तशख़ीसी सरगर्मी को दोहरा सकते हैं कि आया आपके एतमाद की सतह बदल गई है या अब भी वहीं पे है। नेक्स्ट पे चलते हैं। व्हाट डू वी मीन बाय राइटिंग स्किल्स में व्हाट डू यू राइट, यानी लिखने की महारत से हमारा क्या मतलब है, इसमें आप क्या लिखते हैं। उन तमाम चीज़ों की फ़हरिस्त लिखें जो आप लिखते हैं। याद रखें कि आपके फ़ोन या लैपटॉप पर लिखना भी लिखना ही कहलाता है। आखिरी चीज़ के बारे में सोचें जो आपने लिखी हो, वो क्या था, आपने उसे किस लिए
या किस के लिए लिखा, इसे कौन पढ़ेगा? आपने ये क्यों लिखा और आप क्या पैगाम देना चाहते थे? नीचे वाली हेडिंग में ऑडियंस एंड पर्पस यानी सामाईन और मकसद। तहरीर मवासलात की एक शक्ल है। जिस तरह हम मुख्तलिफ़ लोगों से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बात करते हैं, इसके मुताबिक हम उन्हें कितनी अच्छी तरह जानते हैं, इसी वजह से हम मुख्तलिफ़ लोगों को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लिखते हैं। जब हम लिखते हैं तो इस बारे में सोचना मामूल है कि सामईन यानी कौन, वो शख्स जिसके लिए तहरीर है, और मकसद यानी कि क्यों, जिस वजह से आप लिख रहे हैं, वो पैगाम जिससे आप बातचीत करना चाहते हैं। सामईन और मकसद इस पर असरअंदाज होते हैं जो आप लिखने जा रहे हैं। मिसाल के तौर पर आप अपने स्कूल के प्रिंसिपल को लिखने के बाद से किसी दोस्त को ईमेल लिखते वक्त मुख्तलिफ़ अल्फाज, जुमले और ज़ुबान के ढांचे का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, इम्पोर्टेंस ऑफ राइटिंग यानी तहरीर की अहमियत। अंग्रेज़ी में लिखने के बहुत से फ़ायदे हैं। ये बच्चों की मदद करता है इन पॉइंट्स में कि नए अल्फाज याद रखें और हिज्जे करें, अंग्रेज़ी के साथ तजर्बा करें और मज़ा करें, यानी फ़न विद इंग्लिश एंड एक्सपेरिमेंट। जुमले बनाने का तरीका सीखें, उनकी बेहतर होती हुई या बढ़ती हुई तहरीरी सलाहियतों पर एतमाद हासिल करें, इजहार ख्याल करें और पैगामात पहुँचाएँ। औकाफ यानी पंक्चुएशन सही तरीके से इस्तेमाल करने का तरीका सीखें। मतन बनाने के लिए जुमलों को एक साथ रखें, आपको दिखाएं कि वो क्या कर सकते हैं। तख्लीकी बने, कुछ नया करके दिखाएं। तमाम तहरीरी सरगर्मियाँ एक जैसी नहीं हैं, ये बात भी ज़हन में रखने वाली है। नीचे है प्रैक्टिस एक्टिविटीज़। ये तलबा को तहरीर के ज़रिए नए अल्फाज और ग्रामर की मशक करने में मदद करते हैं। मिसाल के तौर पर खाली जगहों को पुर करना या बोर्ड से नकल करना। नीचे वाली हेडिंग है कम्युनिकेटिव एक्टिविटीज़। ये बच्चों को ये सीखने में मदद करते हैं कि तहरीरी अल्फाज, जुमलों और मतन का इस्तेमाल करते हुए पैगामात को कैसे पहुंचाना है। वो तलबा को ज़ुबान की मशक करने में भी मदद करते हैं, लेकिन ज़ाती नौइयत के तरीके से। मिसाल के तौर पर बच्चे अपने ख़ानदान के बारे में कोई जुमला लिखते हैं या जो उन्होंने हफ्ते के आखिर में किया था उसके मुतल्लिक वो एक कहानी लिखते हैं। ज़ैल में PDF खोलें और निसाबी किताब की सरगर्मियाँ देखें। क्या वो तलबा को सिर्फ़ ज़ुबान पर अमल करने में मदद करते हैं या क्या वो उन्हें पैगाम पहुंचाने में भी मदद करते हैं? तो ये PDF हमारे सामने आता है, मवासलात या ज़ुबान की मश्क। मिसाल के तौर पर तहरीरी सरगर्मियों को देखें, फ़ैसला करें कि आया हर एक सरगर्मी को डिज़ाइन किया गया है किस लिए, ज़ुबान की मशक करने के लिए या ज़ुबान की मशक करने और पैगाम पहुंचाने के लिए। अपने जवाबात नोट करें। जब आप तैयार हों LMS पर जाएं और एक्टिविटी करें। इसमें सरगर्मी 1 जो है वो ग्रेड 1 के यूनिट 6 सफ़ा नंबर 65 से ली गई है। दूसरी सरगर्मी ग्रेड 1 के यूनिट 2 से सफ़ा नंबर 15 से ली गई है। तीसरी सरगर्मी ग्रेड 2 के यूनिट 3 के पेज नंबर 31 से ली गई है और इसमें चौथी सरगर्मी ग्रेड 4 की बुक के यूनिट 2 के पेज नंबर 23 से ली गई है। आगे है अर्ली लिटरेसी स्किल्स यानी इब्तदाई ख्वानदगी की महारतें। अब आपने लिखने और लिखने की महारत की मशक के मकसद के बारे में सोचा है। आइए देखते हैं कि बच्चे कैसे लिखना सीखते हैं। लिखना सीखना ख्वानदगी की महारत की डेवलपमेंट का हिस्सा है। बच्चे सीखते हैं कि हरूफ, अल्फाज, जुमलों और मतन को कैसे पढ़ना और समझना है, और वो सीखते हैं कि हरूफ कैसे बनते हैं और अल्फाज, जुमले और मतन कैसे लिखते हैं। स्कूल में बच्चे हिदायत के ज़रिए सीखते हैं कि कैसे पढ़ना और लिखना है, ताहम वो स्कूल शुरू करने से पहले ही इब्तदाई ख्वानदगी की अहम महारतें तैयार करना शुरू कर देते हैं। मिसाल के तौर पर बच्चे मुख्तलिफ़ किस्म के मतन में प्रिंट देखते हैं जो वो हर रोज़ देखते हैं, जैसे निशानियाँ, लेबल, किताबें, TV पर या टेक्स्ट पैगामात में। वो ये समझने लगते हैं कि तहरीरी ज़ुबान का बोली जाने वाली ज़ुबान से क्या ताल्लुक़ है। मिसाल के तौर पर अगर वालिदैन कहानी की किताबों से
ان کے لیے پڑھتے ہیں تو وہ سیکھتے ہیں کہ تصاویر اور الفاظ کہانی کے معنی سے متعلق ہیں۔ بچے دیکھتے ہیں کہ اردو دائیں سے بائیں لکھی جاتی ہے، اور جب وہ انگریزی سیکھنا شروع کرتے ہیں تو وہ سیکھتے ہیں کہ یہ بائیں سے دائیں لکھی جاتی ہے۔ متن کی اس قسم کی خصوصیات کو دیکھنا اور سمجھنا پرنٹ اویئرنیس کی ڈیولپمنٹ کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اپلائنگ ٹو یور کانٹیکسٹ، بچوں کو گھر اور اپنے پڑوس میں اپنے ارد گرد کس قسم کی تحریریں نظر آتی ہیں، یہ تحریریں کن زبانوں میں لکھی گئی ہیں، جب بچے اسکول جاتے ہیں تو وہ کس قسم کی تحریریں دیکھتے ہیں۔ نیکسٹ ہے جی لرننگ ہاؤ ٹو رائٹ، لکھنے کا طریقہ سیکھنا۔ ماڈیول 2 میں آپ نے سیکھا کہ بچے کیسے پڑھنا سیکھتے ہیں۔ بچے لکھنا کیسے سیکھتے ہیں، اس بارے میں مزید جاننے کے لیے اس PDF کو کھولیں۔ ابھی جب ہم PDF پہ کلک کریں گے تو ہمارے سامنے جو پیج آئے گا اسے ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ اس سے پہلے نیچے والی ہیڈنگز دیکھ لیں تھوڑی سی۔ نیچے ہے لرننگ ہاؤ ٹو رائٹ، طریقہ سیکھنا، اپلائنگ ٹو یور کانٹیکسٹ۔ ان طلبات کے بارے میں سوچیں جنہیں آپ پڑھاتے ہیں۔ انگریزی میں لکھنے کی مہارت کی نشو و نما کے لحاظ سے وہ کس مرحلے پر ہیں۔ ذیل میں سرگرمی میں سے ایک یا زیادہ مراحل کا انتخاب کریں۔ اور سب سے نیچے ہے جیسا کہ آپ انگریزی کے ایک پرائمری استاد ہیں، آپ کے طلبہ غالباً پری رائٹر، ایمرجنٹ رائٹر یا ٹرانزیکشنل رائٹر ہیں، ان کی عمر اور انگریزی میں اہلیت کے لحاظ سے۔ اب یہ ساری چیزیں جو اینڈ پہ ڈسکس کی گئی ہیں، پری رائٹر، ایمرجنٹ رائٹر یا ٹرانزیکشنل رائٹر، اس کا بھی ذکر ابھی آ جائے گا۔ اب ہم PDF پہ کلک کرتے ہیں تاکہ ہم PDF دیکھ سکیں۔ PDF پہ کلک کرنے سے ہمارے سامنے یہ پیج آتا ہے۔ یہاں پہ وہی لفظ موجود ہیں جو ہم نے پیچھے ابھی دیکھے ہیں۔ تحریری مہارت کی ڈیولپمنٹ کے مراحل، یعنی سٹیجز ان رائٹنگ سکلز ڈیولپمنٹ۔ اب سب سے پہلا ہے پری رائٹنگ سکلز۔ بچے نشان سازی کی میکینیکل مہارتیں ڈیولپ کرنا شروع کر دیتے ہیں اس سے پہلے کہ وہ اسکول شروع کریں۔ وہ مختلف طریقوں سے نشان بنانے کے لیے اپنے ہاتھوں اور انگلیوں کا استعمال سیکھتے ہیں، مثال کے طور پر پینٹ کا استعمال کرتے ہوئے یا پینسل پکڑنا اور استعمال کرنا سیکھنا۔ وہ سکریبنگ اور ڈرائنگ سے شروع کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ زیادہ کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں۔ دوسری سکل ڈیولپمنٹ ایمرجنٹ رائٹنگ ہے۔ بچے حروف تہجی کے حروف کو پہچاننے لگتے ہیں، کیسے وہ آواز دیتے ہیں اور انہیں ایک دوسرے سے ممتاز کرتے ہیں، فرق کرنے لگتے ہیں۔ بچے لکیروں اور شکلوں سے خطوط تک پروگریس کرتے ہیں، یعنی حروف کی تشکیل تک جاتے ہیں۔ جس طرح سے وہ بالغوں کو لکھتے ہوئے دیکھتے ہیں اس کی نقل کرتے ہیں۔ گریڈ 1 کی نصابی کتابوں کی یہ سرگرمیاں جو اس PDF میں سامنے دکھائی دے رہی ہیں، یہ بچوں کی وہ مہارتیں ڈیولپ کرنے میں مدد کرتی ہیں جن کی انہیں خط کی تشکیل کے لیے ضرورت ہے۔ بچے اکثر بڑے اور چھوٹے حروف کا مرکب استعمال کرتے ہیں جب وہ انگریزی لکھنا شروع کرتے ہیں۔ بچے حروف کی آوازوں سے واقف ہونے لگتے ہیں کہ حروف اور آواز کے درمیان ایک رشتہ ہے۔ نیکسٹ جو سٹیپ ہے یا سٹیج ہے یا سکل ہے، اس کا نام ہے ابتدائی رائٹنگ یا ارلی رائٹنگ۔ بچے حروف اور آواز کے درمیان تعلق سیکھتے ہیں، اسے حروف کی آواز کی خط و کتابت کہا جاتا ہے۔ بنیادی ہجے ابھرتے ہیں، بچے الفاظ کی آواز کی بنیاد پر لکھنے کی کوشش کرتے ہیں، مثال کے طور پر انگریزی میں وہ رائٹ سن کر RIT لکھ سکتے ہیں WRITE کی بجائے، یا اسمال کا لفظ سن کر وہ SMOL لکھ سکتے ہیں یا SMAL لکھ سکتے ہیں۔ تو اسے انوینٹڈ سپیلنگ کہا جاتا ہے۔ یہ لکھنا سیکھنے کا ایک عام حصہ ہے۔ بچے عام طور پر واقف موضوعات کے بارے میں سادہ الفاظ اور چھوٹے جملے لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ٹرانزیکشنل رائٹنگ۔ ہجے زیادہ درست ہوتے جاتے ہیں کیونکہ بچے حروف کے پیٹرن کے بارے میں مزید سیکھتے ہیں اور یہ کہ الفاظ کیسے بنتے ہیں۔ بچوں کی ذخیرہ الفاظ میں وسعت آتی ہے، وہ الفاظ کی ایک وسیع رینج کو شامل کرنا اور اظہار کرنا شروع کرتے ہیں جب وہ لکھتے ہیں۔ جملے مزید پیچیدہ ہوتے جاتے ہیں، بچے
اور, لیکن, تو, کیونکہ جیسے جنکشن استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اینڈ پہ ہے فلوئنٹ رائٹنگ۔ بچے تحریر کے ذریعے اپنے خیالات کے اظہار میں زیادہ آرام دہ اور پر اعتماد ہو جاتے ہیں۔ بچے پیراگراف لکھنے کا طریقہ سیکھتے ہیں اور اپنے کام کو طویل متن میں ترتیب دیتے ہیں۔ وہ اپنے کام کی جانچ پڑتال اور ترمیم کی اہمیت کے بارے میں بھی سیکھتے ہیں تاکہ یہ واضح اور درست ہو۔ نیکسٹ ہمارا جو سٹیپ ہے، نیکسٹ پیج، دا پروسیس آف رائٹنگ، یعنی لکھنے کا عمل۔ آخری چیز کے بارے میں سوچیں جو آپ نے لکھی جس میں آپ کو 5 منٹ سے زیادہ کا وقت لگا، وہ کیا تھا؟ آپ کس کو لکھ رہے تھے، یعنی آپ کے سامعین اور مقصد کیا تھے؟ لکھنا شروع کرنے سے پہلے آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کیسے آغاز کیا؟ کیا آپ نے پڑھا جو آپ نے لکھا تھا؟ کیوں یا کیوں نہیں؟ آپ کو کیسے پتہ چلا کہ یہ کب ختم ہوا؟ رائٹنگ پروسیس سٹیجز تحریر کی تیاری میں شامل مختلف مراحل کو تحریری عمل یا رائٹنگ پروسیس کہا جاتا ہے۔ تحریری عمل ان مراحل کا سلسلہ ہے جس سے رائٹر گزرتے ہیں، بشمول پری رائٹنگ، ڈرافٹنگ، ریوائزنگ یا نظر ثانی، ترمیم یا ایڈیٹنگ، اور اشاعت یعنی کہ پبلشنگ۔ سوچیں آپ کیا جانتے ہیں؟ تحریری عمل کا خاکہ دیکھیں۔ آپ کے خیال میں ہر مرحلے پر کیا ہوتا ہے؟ اس پی ڈی ایف کو کھولیں اور اپنے جوابات چیک کریں۔ تو یہ ڈائیگرام آف دا رائٹنگ پروسیس پہ کلک کرنے سے ہمارے سامنے یہی رائٹنگ پروسیس کی ڈائیگرام آتی ہے جس میں اوپر سے نیچے پری رائٹنگ، ڈرافٹنگ، ایڈیٹنگ اور پبلشنگ موجود ہے۔ ابھی ہم نیچے اوپن دس پی ڈی ایف، سب سے نیچے والے پی ڈی ایف پہ کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ پی ڈی ایف اوپن ہو جاتا ہے جس میں رائٹنگ پروسیس سٹیجز دی گئی ہیں۔ اس میں ہم ڈسکس کر لیتے ہیں پری رائٹنگ کو۔ یہ وہی ہے جو آپ لکھنا شروع کرنے سے پہلے کرتے ہیں۔ اس بارے میں سوچیں کہ آپ کیا لکھنے جا رہے ہیں، سامعین کون ہے، یعنی آپ کس کو لکھ رہے ہیں، یا آپ کا کام کون پڑھے گا، اور آپ کا مقصد کیا ہے، یعنی آپ کیوں لکھ رہے ہیں۔ بعض اوقات لوگ نوٹ بناتے ہیں لیکن اس مرحلے پر عام طور پر بہت زیادہ تحریر نہیں ہوتی۔ یہ زیادہ منصوبہ بندی کے بارے میں ہے کہ آپ کیا لکھنے جا رہے ہیں۔ نمبر 2 ہے مسودہ تیار کرنا یا ڈرافٹنگ۔ پہلا مسودہ لکھنے کے لیے اپنے آئیڈیاز اور کسی بھی نوٹس کا استعمال کریں۔ نیکسٹ ہے ایڈیٹنگ یا ترمیم کرنا۔ آپ کی تحریر کو بہتر بنانے کے لیے واقعی ایک اہم مرحلہ ہے۔ اپنے کام کو پڑھیں، اس کے بارے میں سوچیں، پیغام جس پر آپ بات چیت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنے ہجے، گرامر اور اوقاف چیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اپنی ضروریات کی تبدیلیاں اس وقت تک کریں جب تک کہ آپ اسے درست نہ کر لیں۔ اور نیکسٹ ہے پبلشنگ۔ جب آپ اپنی تحریر سے خوش ہوں تو اس وقت تک کوئی حتمی بات کریں جب تک کہ آپ کی تحریر آپ کے قاری کے لیے تیار نہ ہو۔ ہاتھ سے لکھی ہوئی تحریروں کے لیے اس کا عام طور پر مطلب یہ ہے کہ آپ کے بہترین ہینڈ رائٹنگ میں حتمی ورژن لکھنا یا تصویر شامل کرنا۔ آپ اپنے طلباء کو مختلف سرگرمیاں دے سکتے ہیں تاکہ تحریری عمل کے مختلف مراحل میں ان کی تحریری صلاحیتوں کو فروغ دینے میں مدد ملے۔ نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں۔ ویڈیو ہے گیٹنگ لرنرز ریڈی ٹو رائٹ، طلباء کو لکھنے کے لیے تیار کرنا۔ آپ اپنے طالب علموں کو تحریری عمل کے مختلف مراحل میں ان کی تحریری صلاحیتوں کو فروغ دینے میں مدد کے لیے مختلف سرگرمیاں دے سکتے ہیں۔ آپ تحریری سبق کے ایک حصے کی ویڈیو دیکھنے جا رہے ہیں۔ دیکھنے سے پہلے یہ سوچیں کہ اب آپ کیا کرتے ہیں، آپ طلباء کو لکھنے کے لیے کیسے تیار کرتے ہیں۔ ویڈیو دیکھیں، ٹیچر نے طلباء کو لکھنے کے لیے کیسے تیار کیا ہے۔ یہ ویڈیو آپ نے خود سے دیکھنی ہے۔ نیچے جو لائن ہے وہ کہتی ہے کہ آپ درسی کتاب کا وہ صفحہ دیکھ سکتے ہیں جس سے ٹیچر نے اس سبق کی منصوبہ بندی کے لیے استعمال کیا، جسے آپ نے ویڈیو میں اس پی ڈی ایف پر دیکھا تھا۔ تحریری سبق کی ویڈیو، ٹیچر نے اس درسی کتاب کا صفحہ اس تحریری سبق کی منصوبہ بندی کے لیے استعمال کیا جو آپ نے ویڈیو میں دیکھا تھا۔ گریڈ 5 یونٹ 5 حیرت انگیز سیارہ،
صفحہ نمبر 53 لکھنا سیکھنا۔ تو یہ ایکٹیویٹی ہمارے سامنے میں نے اسی پیج پہ آپ کے ساتھ اٹیچ کر دی ہے آپ کے لیے۔ جب آپ PDF کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں تو یہی ایکٹیویٹی آپ کے سامنے آ جاتی ہے، جس میں کلائمیٹ چینج اور اس کے ساتھ مزید چیزیں اٹیچ ہیں۔ تو نیکسٹ ہے جی کہ آپ کے سیاق و سباق پر اس کو لاگو کرنا، یعنی اپلائنگ ٹو یور کانٹیکسٹ۔ ان سوالات کے بارے میں سوچیں۔ آپ اپنے طلباء کو لکھنے کے لیے کیسے تیار کرتے ہیں؟ ایک سرگرمی کی مثال دیں۔ کیا آپ نے تحریری سبق کی ویڈیو میں سے کوئی آئیڈیا پہلے استعمال کیا ہے؟ اگر کیا ہے تو کون سا؟ ڈسکشن فورم یونٹ 1 ٹاسک 1 میں ایک مختصر پوسٹ لکھیں۔ کچھ دوسرے اساتذہ کرام کی پوسٹیں پڑھیں، اپنی پسند کا آئیڈیا تلاش کریں اور پوسٹ کا جواب دیں۔ آپ یونٹ 2 میں اس بارے میں مزید جانیں گے کہ لکھنے کی ایک مؤثر سرگرمی اور تحریری سبق کیا بناتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی قومی نصاب میں رائٹنگ۔ قومی نصاب میں رائٹنگ یہ کمپیٹنسی ڈی میں شامل ہے۔ اس میں درج ذیل 2 سٹینڈرڈز شامل ہیں۔ اسٹینڈرڈ 1 کریٹ گریڈ لیول پیسز آف رائٹنگ which are focused, purposeful and show an insight into the writing process, expressing increased fluency, coherence and cohesion, correct grammar and legibility, grade level vocabulary, punctuation and spelling for a variety of purposes۔ تحریر کے گریڈ لیول کے ٹکڑے بنائیں جو توجہ مرکوز، بامقصد اور تحریری عمل کی بصیرت کو ظاہر کریں۔ مختلف مقاصد کے لیے بڑھتی ہوئی روانی، مربوط اور ہم آہنگی، درست گرامر اور معقولیت، گریڈ لیول کے الفاظ، اوقاف اور ہجے کا اظہار کرنا، یہ سب چیزیں اسٹینڈرڈ 1 میں شامل ہیں۔ اسٹینڈرڈ 2 اپلائی اسکلز اینڈ اسٹریٹجیز فار آئیڈیاز جنریشن، سلیکشن، ڈیولپمنٹ، آرگنائزیشن اینڈ ریویژن فار اے ویرائٹی آف رائٹنگ پرپزز اینڈ ٹیکسٹ ٹائپس، یعنی اسٹینڈرڈ 2 مختلف تحریری مقاصد اور متن کی اقسام کے لیے خیال کی تخلیق، انتخاب، ڈیولپمنٹ، تنظیم اور نظر ثانی کے لیے مہارتوں اور حکمت عملیوں کا اطلاق کرنا۔ دونوں معیاروں کا مقصد، دونوں اسٹینڈرڈز کا مقصد انگریزی میں طلباء کی تحریر کو بہتر بنانا ہے۔ اپلائنگ ان یور کانٹیکسٹ، قومی نصاب کے تحریری معیارات اور بینچ مارک کو دیکھیں اور نصابی کتاب کے اقتباسات میں مختلف درجات سے تحریری سرگرمیاں دیکھیں۔ اس بارے میں سوچیں کہ ہر ایک سرگرمی طلباء کو مندرجہ ذیل سرگرمی میں سے سوالات کے جوابات حاصل کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اب ہم جب رائٹنگ اسٹینڈرڈز اینڈ بینچ مارک فرام دا نیشنل کریکولم پہ کلک کرتے ہیں تو اس طرح سے ہمارے سامنے یہ اسٹینڈرڈز اور بینچ مارک آ جاتے ہیں۔ اس میں مختصر سے آپ کو بتاتا چلوں کہ کسی بھی کریکولم میں جو اسٹینڈرڈز ڈیفائن کیے جاتے ہیں وہ اس علاقے کے لحاظ سے اس پالیسی میکرز بناتے ہیں تاکہ اپنے علاقے میں وہ تعلیم کو کس مقام پر لے جانا چاہتے ہیں وہ اس میں فیصلہ کرتے ہیں، اور ان اسٹینڈرڈز کو کس طرح سے میٹ کرنا ہے، کون سا روڈ میپ ہوگا، اس کے لیے بینچ مارکس ہوتے ہیں۔ یعنی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ اسٹینڈرڈ جو ہے وہ ایک براڈ اسٹیٹمنٹ ہے اور بینچ مارک جو ہیں اس تک پہنچنے کے لیے ایک روڈ میپ کا کام کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہر گریڈ کے لحاظ سے بینچ مارک اور SLOs ڈیفائن کیے جاتے ہیں، تو یہ ہماری کمپیٹنسی ڈی میں آتے ہیں۔ اسی طرح جب نیچے ہم ٹیکسٹ بک ایکسٹریکٹ پہ کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ ٹیکسٹ بک کے پیجز ہمارے سامنے آ جاتے ہیں۔ یہ ایکٹیویٹیز ہیں جو ہم نے پرفارم کرنی ہے، جس میں گریڈ 1 پیج 7 کی ایکٹیویٹی ہے، گریڈ 2 پیج 61 کی، گریڈ 3 پیج نمبر 10 اور گریڈ 4 پیج نمبر 30 اور گریڈ 5 کی پیج نمبر 32 کی ایکٹیویٹیز شامل ہیں۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کمز کے بارے میں۔ اب نیچے دی گئی سرگرمی میں ان طلباء کے سیکھنے کے نتائج یعنی SLOs کو پڑھیں اور انہیں ان کے گریڈ لیول کے مطابق ٹیبل میں ترتیب دیں۔ سوچنے کے لیے رکیں، اپنی نصابی کتاب پر ایک نظر ڈالیں اور نچلے درجے سے اعلیٰ درجے تک تحریری سرگرمیوں کی پیش رفت دیکھیں۔ آپ اسے مختصراً کیسے بیان کریں گے؟ ڈسکشن فورم یونٹ 1 ٹاسک 2
مختلف درجات کے لیے تحریری سرگرمیاں میں ایک مختصر پوسٹ لکھیں۔ کم از کم ایک استاد کی تفصیل پڑھیں جو آپ کی تفصیل سے مختلف ہو۔ نیکسٹ پیج پہ ہے جی کریٹیو اینڈ ٹرانزیکشنل رائٹنگ۔ کریٹیو رائٹنگ سے مراد تخیل اور اختراع کے ذریعے تحریریں تیار کرنے اور خیالات کا اظہار کرنے کا فن ہے، یعنی نظمیں، کہانیاں، ڈرامے وغیرہ۔ ٹرانزیکشنل رائٹنگ سے مراد وہ متن ہے جس میں اہدافی معلومات، حقائق اور آراء شامل ہیں، یعنی خطوط، ای میلز اور ہدایات وغیرہ۔ اپنی سمجھ کی جانچ کریں۔ کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ میں فرق۔ سوچیں آپ کیا جانتے ہیں؟ اس سوال کے بارے میں سوچیں، کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ نصابی کتب کے ضروری حصے کیوں ہیں؟ کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ پر پی ڈی ایف پڑھیں اور اپنے خیالات کا موازنہ کریں۔ تو پی ڈی ایف پہ کلک کرنے سے ہمارے سامنے یہ پی ڈی ایف آ جائے گا۔ زبان سیکھنے والے طلبہ کے لیے کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ۔ کریٹیو رائٹنگ کیا ہے؟ کریٹیو رائٹنگ کی تحریریں قارئین کو محض اطلاع دینے سے کہیں بڑھ کر خوش کرتی ہیں۔ تخیل اور ذاتی یادیں کریٹیو رائٹنگ تحریروں کا اہم حصہ ہیں۔ اکثر ایسی تحریریں نظموں یا کہانیوں کی شکل اختیار کر لیتی ہیں، البتہ خطوط اور مضامین بھی کم و بیش کریٹیو ہو سکتے ہیں۔ اس کے فوائد کیا ہیں؟ کریٹیو رائٹنگ زبان کی ڈیولپمنٹ میں مدد کرتی ہے۔ طلبہ اپنے خیالات اور افکار کا اظہار کرنے کے لیے دلچسپ طریقوں سے زبان استعمال کر سکتے ہیں۔ ہماری زیادہ تر تعلیم دماغ کے بائیں جانب سے ہوتی ہے جو منطق یعنی لاجک سے متعلق ہے، جبکہ کریٹیو رائٹنگ دماغ کے دائیں جانب سے آتی ہے، جذبات پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے۔ کریٹیو رائٹنگ کے ذریعے طلبہ زبان اور اپنے بارے میں مزید دریافت کرتے ہیں۔ اس سے ان کی خود اعتمادی میں مزید سیکھنے اور بڑھنے کی ترغیب میں اضافہ ہوتا ہے۔ ٹرانزیکشنل رائٹنگ غیر افسانوی تحریر کی ایک شکل کے طور پر ٹرانزیکشنل رائٹنگ معلومات، ہدایات یا درخواستوں کو پہچاننے کے لیے بطور آلہ کام کرتی ہے۔ یہ ای میلز، خطوط، دعوت نامے، شکریہ کے نوٹس اور رپورٹس کی شکل میں ہے۔ ٹرانزیکشنل رائٹنگ کمیونیکیشن مؤثر بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ کریٹیو رائٹنگ کے برعکس ٹرانزیکشنل رائٹنگ سیدھی، جامع اور آخری مقصد پر فوکسڈ ہوتی ہے۔ ٹرانزیکشنل رائٹنگ کا لہجہ رسمی ہوتا ہے۔ ایک اچھی ترتیب شدہ ٹرانزیکشنل کی دستاویز ایک منطقی ترتیب کی پیروی کرتی ہے۔ یہ ایک تعارف کے ساتھ شروع ہوتی ہے، معلومات کے مرکزی حصے کی طرف جاتی ہے اور اختتامی بیان پر ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے فوائد میں ٹرانزیکشنل رائٹنگ کے ذریعے واضح اور مؤثر مواصلت ہوتی ہے، غلط فہمیاں کم ہوتی ہیں، وقت کی بچت ہوتی ہے اور مضبوط تعلقات استوار ہوتے ہیں۔ نیکسٹ پیج پہ جائیں گے تو یہاں پہ ویڈیو ٹیچنگ کریٹیو اینڈ ٹرانزیکشنل رائٹنگ کے بارے میں ہے۔ آپ نے تحریری مراحل کے بارے میں لکھنے کے لیے طلبہ کو تیار کرنا، اس کے سیکشن میں ویڈیو دیکھی ہے جو کریٹیو رائٹنگ عمل کی ایک مثال کے طور پر تھی۔ اب وہ ویڈیو دیکھیں جس میں ٹیچر اپنی کلاس روم میں ٹرانزیکشنل رائٹنگ کروا رہی ہیں۔ یہ ویڈیو آپ دیکھیے گا۔ نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں۔ نصابی کتابوں میں کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ۔ نصابی کتاب کی مثال دیکھیں اور غور کریں۔ کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ کے لیے ان دونوں میں فرق۔ نصابی کتاب سے متن کی یہ دونوں اقسام طلبہ کی زبان کے نشو و نما میں کس طرح تعاون کرتی ہیں۔ نیچے فیڈ بیک ہے۔ نصابی کتاب سے مثالیں دیکھنے کے لیے اس پی ڈی ایف کو پڑھیں اور کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ کے درمیان فرق کے بارے میں مزید جانیں۔ اوپر ٹیکسٹ بک ایگزامپل پہ کلک کرنے سے ہمارے سامنے یہ پیج آئے گا۔ تاثرات نصابی کتابوں میں کریٹیو اور ٹرانزیکشنل رائٹنگ۔ اس میں دو مثالیں ہیں، لیفٹ سائڈ پہ ایگزامپل 1 ہے اور رائٹ سائڈ پہ ایگزامپل 2 ہے۔ مثال 1 جو ہے، کچھ اچھی خوبیاں لکھیں جو آپ اسکول یا کلاس روم میں دکھا سکتے ہیں۔ اپنی نوٹ بک میں یہ بھی لکھیں کہ یہ خوبیاں ایک بہتر انسان بننے میں آپ کی کس طرح مدد کریں گی۔ حروف تہجی، رموز اوقاف اور ہجے کا صحیح استعمال کریں۔ چونکہ یہ مثال کریٹیو رائٹنگ سے متعلق ہے۔ اور رائٹ سائڈ پہ ایگزامپل 2 ہے، اس میں دو چیزیں ہیں۔ اپنی سالگرہ کی تقریب میں شرکت کے لیے اپنے دوست کو خط لکھیں، ایک مختصر نوٹ لکھیں، اور نمبر 2 پہ ہے کہ اوپر کی دعوت نامے کو قبول کرتے ہوئے ایک مختصر نوٹ لکھیں۔ تو دوسری مثال جو ہے وہ اس کا تعلق ٹرانزیکشنل سے ہے۔ نیچے بھی اسی طرح سے دو چیزیں ہیں۔
चार चार पॉइंट हैं। तो लेफ़्ट साइड पे जो हमारे मौजूद है वो क्रिएटिव राइटिंग के ज़रिए ज़ुबान के डेवलपमेंट के चार पॉइंट हैं कि तलबा तनकीदी मुफक्कर और मुसन्निफ़ बन जाते हैं। तालिब इल्म ख़याली और तालीमी साको सबाब के लिए तासुराती और मुतनव्वे अल्फाज सीखते हैं। तलबा ज़ाती ख़यालात और जज्बात का इज़हार करने का तरीका सीखते हैं और तलबा वज़ाहती ज़ुबान इस्तेमाल करने के तरीके सीखते हैं। जबकि दाएं तरफ है ट्रांजैक्शनल राइटिंग के लिए, उसकी डेवलपमेंट के चार पॉइंट हैं। तलबा अपनी सोच और तहरीर में मंतकी और अमली हो जाते हैं। तलबा तालीमी और मामूल के साको सबाक के लिए रस्मी बातचीत कर सकते हैं। तलबा मालूमात के तबादले के तरीके सीखते हैं और तलबा सीखते हैं कि किसी ख़ास मकसद के लिए अंग्रेज़ी ज़ुबान को लिखने में किस तरह वाज़ेह और जामे होना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास है क्लास रूम टास्क। ये काम आपको तहरीरी काम का वो तज्ज़िया करने में मदद देगा जब आप अपने अगले तहरीरी सबक की मनसूबाबंदी करेंगे। तो सबसे पहले प्लान है, इस यूनिट में तहरीरी सरगर्मी तलाश करें जिस पर आप काम कर रहे हैं और सवालात के जवाब दें। ये कैसी तहरीर है, तख्लीकी या ट्रांजैक्शनल, यानी क्रिएटिव या ट्रांजैक्शनल? क्या तहरीर सिर्फ ज़ुबान की मशक के लिए बनाई गई है या बातचीत के लिए भी? अगर ये इबलागी यानी कम्युनिकेटिव राइटिंग है तो सामईन और मकसद की निशानदही करें। सरगर्मी तलबा को लिखने के लिए कैसे तैयार करती है? आप अपने तलबा को इस तहरीरी सबक के लिए तैयार करने के लिए और क्या कर सकते हैं, ये प्लान है। नेक्स्ट है टीच यानी पढ़ाना। अपना सबक पढ़ाएं। गौर करें कि तहरीर से पहले की सरगर्मियाँ आपके तलबा को लिखने के लिए किस तरह तैयार करती हैं और गौर करें कि वो क्या लिखते हैं। नेक्स्ट है रिफ्लेक्ट यानी अक्कासी करना। उन सवालात के बारे में सोचें, अगर आप चाहें तो नोट बनाएं कि तहरीरी काम का तज्ज़िया करने से आपको अपने सबक की तैयारी में कैसे मदद मिली। लिखने से पहले के कामों ने आपके तलबा को लिखने के लिए तैयार होने में किस तरह मदद की और आपने अपनी इस क्लास रूम के काम से क्या सीखा। और नेक्स्ट है शेयर यानी इश्तराक करना। अपने साथी के साथ जो कुछ सीखा उस पर तबादला ख्याल करें। अपनी अगली COP मीटिंग में अपने ख्यालात का इश्तराक करने के लिए तैयार रहें। अब यहाँ पर एक वर्ड नया आया था प्री राइटिंग का, ब्लू राइटिंग में, तो उसमें यह है कि क़ब्ल अज़ तहरीर यानी तहरीरी अमल का इब्तदाई मरहला, जहाँ तालिब इल्म ख़यालात को ज़हन में रखते हैं, मनसूबाबंदी करते हैं और हकीकत में लिखने से पहले अपने ख़यालात को मुनज़्ज़म करते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, वो है रिफ्लेक्शन एंड एक्शन पॉइंट। इस यूनिट में हमने क्या कुछ सीख लिया उस पर बात करते हैं। एक कम्युनिकेशन स्किल के साथ साथ लैंग्वेज की प्रैक्टिस करने के तरीके के तौर पर राइटिंग की अहमियत को दरियाफ़्त किया। उन मुख्तलिफ़ मराहिल पर गौर किया जिनसे बच्चे राइटिंग सीखते वक्त गुजरते हैं। तहरीरी अमल और क्लास में बच्चों को तहरीरी सरगर्मियों के लिए तैयार करने के बारे में सीखा। क्रिएटिव और ट्रांजैक्शनल राइटिंग स्किल्स की अहमियत को दरियाफ़्त किया। क्रिएटिव और ट्रांजैक्शनल के दरमियान फ़र्क का तज्ज़िया किया। निसाबी किताब से क्रिएटिव और ट्रांजैक्शनल की मिसालें तलाश की। जब आप इस मॉड्यूल के बाकी यूनिट्स में राइटिंग की मनसूबाबंदी, पढ़ाने और मौसर तरीके से जांचने का तरीका सीखेंगे तो आप इन ख्यालात पर उस्तवार हो जाएंगे। नीचे फिर सेल्फ असेसमेंट चेकलिस्ट है, इस चार्ट को दोबारा देखें। अब आप इन मौज़ूआत के बारे में कितना पुरएतमाद महसूस करते हैं। याद रखें कि 1 एतमाद की कम तरीन सतह है और 5 आला तरीन सतह है। ये दोबारा मैंने आपकी आसानी के लिए यहाँ पर लिख दिया है। मैं वजाहत कर सकता हूँ कि बुनियादी सतह पर ज़ुबान सीखने के लिए लिखना क्यों ज़रूरी है। मैं बयान कर सकता हूँ कि बच्चे कैसे लिखना सीखते हैं। मैं बच्चों को तहरीरी सबक में लिखने के लिए तैयार कर सकता हूँ। मैं तलबा को क्रिएटिव और ट्रांजैक्शनल राइटिंग की सरगर्मियों की अहमियत समझा सकता हूँ। मैं तलबा को क्रिएटिव और ट्रांजैक्शनल राइटिंग के दरमियान फ़र्क से आगाह कर सकता हूँ। अब आप अपने आप को कहाँ पर ग्रेड करेंगे ये आप देख लें। नेक्स्ट है एक्शन पॉइंट। किसी ऐसी चीज़ की निशानदेही करने के लिए जिसके बारे में आप मज़ीद जानना चाहते हैं या अपने क्लासरूम में आजमाना चाहते हैं, इसके खुलासे और अपनी ख़ुद तशख़ीसी चेक लिस्ट से मालूमात का इस्तेमाल करें। इस यूनिट के लिए एक एक्शन पॉइंट बनाने के लिए
نیچے دیے گئے ٹیبل میں کاپی کریں اور نوٹ بنائیں۔ اس میں کیا کہا گیا ہے؟ ٹیبل میں ہیڈنگ ہے یونٹ 1 ایکشن پوائنٹ ٹیچنگ رائٹنگ سکلز، اور نیچے 4 پوائنٹ ہیں آپ کیا بہتر کرنا چاہتے ہیں، آپ اس پر کیسے کام کریں گے، یہ آپ کے طلبہ کی مدد کیسے کرے گا، آپ کب شروع کریں گے۔ نیچے ہے جی یاد رکھیں آپ اس یونٹ کے آخر پر موجود ویئر ٹو لرن مور ویب سائٹس اینڈ فردر ریڈنگ میں مزید جان سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ کرتے ہیں، ہمارے پاس کوئز آ جائے گا، یہ آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد آئیں گے واٹ از نیکسٹ، یعنی یونٹ 2 کے بارے میں معلومات ہے کہ یونٹ 2 میں آپ کے کلیدی سوال جو ہوں گے، ایک مؤثر تحریری سبق یا سرگرمی کیا بناتی ہے۔ تو یونٹ 2 3 مندرجہ شعبوں پر توجہ مرکوز کرتا ہے: طلباء کو لکھنے کی ترغیب دینا، مخصوص تحریری ذیلی مہارتوں کو تیار کرنے کی سرگرمیاں، اور تحریری روانی کو فروغ دینا۔ نیکسٹ پیج پہ آپ جائیں گے تو پریپیئر فور یور کوپ آ جائے گا، اپنے سی او پی کی تیاری کرنا۔ تصور کریں کہ آپ کے طلباء نے یہ سرگرمی گریڈ 3 کی کتاب سے یونٹ 3 سے مکمل کی ہے۔ آپ اپنے طلباء کو ایک دوسرے کی تحریر کا جواب دینے کے لیے کون سی سرگرمی دیں گے؟ ضروری نہیں کہ یہ اوپر کی 4 اقسام میں سے ایک ہو۔ اس بارے میں سوچیں کہ آپ کون سی سرگرمی استعمال کریں گے اور اسے اپنی سی او پی میٹنگ میں یا اپنے اسکول کے دیگر اساتذہ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار رہیں۔ جب آپ گریڈ 3 بک یونٹ 3 پہ کلک کرتے ہیں تو یہ نیچے سرگرمی اوپن ہو جاتی ہے جو آپ کے سامنے میں نے یہاں پہ رکھ دی ہے۔ اس میں لرننگ ٹو رائٹ انسٹرکشن ہے، رائٹ دا ڈائریکشنز ٹو یور ہوم فرام دا اسکول مین گیٹ، یو may take help from some of the signs shown in the chart and vocabulary help, share it with the class۔ نیچے ہے جی what to correct پارٹ 1، کیا کرنا درست ہے، یا ہم نے کیا درست کرنا ہے، اس کا پارٹ 1 ہے۔ جب ایک استاد کو کسی طلبہ سے یا کسی طالب علم سے تحریری کام کا ایک ٹکڑا ملتا ہے، جب اس کا کام چیک کرنے لگتا ہے تو وہ عام طور پر ایک سرخ قلم نکالتے ہیں اور گرامر یا الفاظ کی غلطیوں کو تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ہمارے طلبہ سے کمیونیکیٹیو رائٹنگ کا ایک حصہ لکھنے کہا گیا ہے تو ہمیں اس بات پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے کہ وہ اپنے کام کے متن کے ساتھ کیا کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے گریڈ 5 کی کتاب کا یونٹ 3 ہے، اس میں کام دیا گیا ہے، یہ بچے نے لکھا ہے۔ اب کام کے لیے طالب علم کے جواب کو دیکھیں۔ ابھی تک گرامر یا الفاظ کی غلطیاں تلاش نہ کریں، پہلے یہ تسلی کریں کہ طالب علم نے کام مکمل کر لیا ہے یا نہیں۔ نیچے فیڈ بیک ہے۔ متن میں اس بات کا ذکر نہیں ہے کہ شان کہاں پیدا ہوا تھا یا کب، اس میں ان کی تعلیم اور کیریئر کا ذکر ہے اور وہ کیوں مشہور ہیں، لیکن اس میں ایوارڈز جیسی بڑی کامیابیوں کی فہرست نہیں ہے۔ مطلب کیا ہوا کہ تحریری کام کے اس ٹکڑے کو نشان زد کرتے ہوئے استاد طلبہ کی ان 3 چیزوں کی تعریف کر کے شروع کر سکتا ہے جو اس نے حاصل کی ہیں، لیکن اس بات کی نشاندہی بھی کرے کہ کیا حاصل نہیں کیا گیا اور طلبہ کو کام کو درست کرنے کا موقع فراہم کرے۔ آگے گلوسری، اور اس کے بعد یہ مین پیج آئے گا گریڈ آئٹمز والا، جو آپ نے پیچھے ایکٹیویٹیز پرفارم کی ہوں گی ان کے یہاں پہ آپ کو گریڈ شو ہو جائیں گے۔ امید ہے جی آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ مزید کوئی کوشچنز ہوں تو آپ اپنے اے یو سے پوچھ سکتے ہیں یا کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ ایکٹیویٹیز آپ خود پرفارم کریں، زیادہ بہتر ہے، اپنے نالج کو انہینس کریں، اپنا فائدہ کریں، دوسروں کو فائدہ پہنچائیں۔ ملتے ہیں کسی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔